Assalamu alaikum. Welcome to Classic Entertainment Channel. This is your narrator समरीन शाह और हम आज लेकर आए हैं episode number 53 of Irushka. The video courtesy goes to Ramsha Khan and I'm truly sorry कि मैंने आपको सैटरडे को किस नहीं दी जबकि बनती थी because I was very busy with some family functions and they are really important. जैसे मैंने आपको बताया था कि मेरे अगस्त के डेज़ very important चल रहे हैं और आज संडे को भी मैंने किस्त नहीं देनी थी. मतलब आप सोचें कि ऐसे बिज़ी डेज़ हो गए कि क्या लिखना फ़ोन को उठाना इज़ नॉट आई डोंट हैव अ टाइम फॉर दैट. तो बट थैंक यू सो मच कि आप इरुष्का को सपोर्ट कर रहे हैं, उसको मोहब्बत दे रहे हैं, प्यार दे रहे हैं. मतलब मेरे लिए तो बिग लव, बिग हग फॉर माय रीडर्स जो इरुष्का को बहुत साथ दिया. और काइंडली आप अपने फ्रेंड सर्कल्स या डिफरेंट जो भी रीडर्स हैं जो बिना सब्सक्राइब किए भी ऐसे करके एक करके वीडियो देख रहे हैं और सुन रहे हैं, प्लीज़ डू स्टार्ट रीडिंग इरुष्का, डू स्टार्ट रीडिंग दिस काइंड ऑफ अ स्टोरी. आई नो अभी शुरू में माफिया बेस्ड स्टोरी नहीं चल रही, इट्स अ स्टार्टिंग स्टोरी ऑफ इरुष्का का जैसे आप कह लें कि इंट्रोडक्टरी पार्ट है. ये इरुष्का की शुरू में जो माफिया स्टार्ट अभी लाइव उसकी स्टार्ट होगी और एक प्रॉपर वे में होगी कि आप लोग हो जाओगे कि उफ़ अल्लाह इस बंदी की ज़िंदगी में मुसीबतें, प्रॉब्लम्स कब ख़त्म होंगी, कब सुकून आएगा. तो ये जो आप सुकून वाला प्लॉट पढ़ रहे हैं ना, आप तरसोगे आगे पढ़ के. आगे के चैप्टर्स बहुत टफ होने वाले हैं. सिर्फ जो इरुष्का के टोटल अगर आपको तरीके से बताऊं तो टोटल इरुष्का के 6 चैप्टर्स होंगे. जो शुरू के 3 चैप्टर्स होंगे ना, दे आर गोना बी योर फेवरेट, जिसमें आपने सुकून पढ़ा, फ़न पढ़ा, एनर्जी पढ़ी, सब कुछ पढ़ी. जो आगे के चैप्टर्स 3 होंगे ना, वो दे आर गोइंग टू बी वेरी वेरी टफ. बहुत पेनफुल होंगे, बहुत मुश्किल होंगे, क्योंकि उस टाइम पे इतना भयानक मनाजर होगा ना कि आप लोग कहोगे कि वो शुरू के पहले वाले 3 चैप्टर्स ही ठीक थे. तो जिनको माफिया कह रहे हैं ना, इंशाल्लाह you're gonna read माफिया स्टोरी, you're gonna love it and आपको बहुत मज़ा आएगा. बट ये वाले चैप्टर्स जो है ना, मैं ये कह रही हूँ सुकून से पढ़ लो, क्योंकि आगे फिर आप कहते रहोगे कि इसका सीन लाओ, उसका सीन लाओ, ये लाओ, वो लाओ, वो आपको आगे के चैप्टर्स में नहीं मिलेंगे. आई एम टेलिंग यू दैट. तो अभी हम सेकेंड चैप्टर्स पे हैं और सेकेंड चैप्टर बहुत जल्द ख़त्म होने वाला है. मेरे ख्याल है मज़ीद जो है 6 या 7 एपिसोड्स रह गई हैं चैप्टर 2 की और फिर इंशाल्लाह हम चैप्टर 3 स्टार्ट करेंगे. मेरे ख्याल से, मेरी ओपिनियन में चैप्टर नंबर 3 इज़ गोइंग टू बी योर फेवरेट. और क्या कहते हैं, उसके बाद जो है ना चैप्टर 4 जो है वो टफेस्ट मैं कहती हूँ कि चैप्टर 4 तो आपको परेशान कर देगा. तो मज़ीद बात नहीं करते, एपिसोड को शुरू करते हैं. एपिसोड मैंने आज मुझे वक्त नहीं मिल रहा था, बट मैंने जैसे तैसे करके जल्दी लिखी और मैंने कहा कि जैसी भी हो, छोटी हो बड़ी हो, वो मैंने बस आपको डिलीवर करना है. मेरा काम है डिलीवर करने का, आपका काम है कि बस पढ़ के अपने ओपिनियंस दें. ठीक है. एपिसोड 53 इरुष्का. इरहा ने देखा पापा तंज से इन दोनों को, खासकर अलान को देख रहे थे. तो इरहा ने बात बदली. पापा एली ने बताया नाना बच गए, नाना हमें छोड़कर नहीं जा रहे. सिकंदर ने फिर अपनी बेटी को देखा जो मासूम सी, आंखें मटकाती, चेहरे के गिर्द चादर लपेटे वाकई मासूम सी गुड़िया लग रही थी कि वो सब भूल गया. हाँ गुड़िया, नहीं जा रहा वो, नहीं तो आगे जाकर सबसे पहले इसे पकड़ कर मारता. इरू ने अब घूरा. नो पापा फाइटी, यू अच्छी बॉय. सिकंदर हंस पड़ा. इसे याद आया जब इरू सिकंदर को हदाद से डांट खाते हुए देखती थी तो ऐसे ही बोलती थी और फिर हदाद हंसकर मजाक उड़ाता था कि सिकंदर कहाँ से बॉय. अलान ने मौके का फ़ायदा उठाकर साइड से गुजरना बेहतर समझा और इसी लम्हे फ़ोन बजा. फ़ोन हाथ में ही था. चेक किया तो अलीज़े आपी का था. अलान को हैरत हुई, ये क्यों कर रही हैं. हेलो जी आपी. पीछे शोर की आती आवाज़ और अलीज़े के रोने में इसे कुछ समझ नहीं आई. बस इतना पता चला बुराक किसी मुसीबत में फंस चुका है. मैं आ रहा हूँ. फिर वो फिरती से भागा. सिकंदर ने घूम कर इसे देखा. वो लड़का नज़रों से ओझल हो चुका था. इसने रैश ड्राइविंग ज़िंदगी में 3 बार की थी.
एक अमेरिका एयरपोर्ट से वापसी पर, ताकि सिकंदर भा के घर रिश्ते के लिए जाए। दूसरा आज 2 बार, पहले हॉस्पिटल और अब फूफो के घर। वो कोई नॉर्मल शोर नहीं था, बल्कि तूफान था जो बुराक मुस्तफ़ा अपने लिए खड़ा कर चुका था। घर से उतरा तो उसने घर पे बेल मारी। कोई दरवाज़ा नहीं खोल रहा था। इसने बेल पे से उंगली हटाई नहीं। अंदर से बहुत रोने धोने और पीटने की आवाज़ें आ रही थी। अलान को खौफ ने घेरा। इसने हिम्मत करते हुए अपनी बिल्ट और ताकत का इस्तेमाल किया और फिर दरवाज़ा तोड़ा और अंदर आया। और जो अंदर का मंजर था, इससे वो बिल्कुल हिल गया। अलान मुस्तफ़ा। इसके बाद मैं बिना सोचे भागते हुए पहुंचा तो अलीज़े आपी मुंह पे साइड पे मौजूद हाथ रखे रो रही थी। फुप्पो वली चाचू को रोक रही थी और वली चाचू बुराक को पीट रहे थे। What the hell? कमीने, बेगैरत। अपनी प्यास मिटाने के लिए मेरी बेटी ही मिली थी, जान से मार दूंगा। वो बुराक के बाल पकड़कर दीवार की तरफ मारते इसे पीछे मुक्का मारने लगे। मेरा दिल किसी ने मुट्ठी में ले लिया। मेरे भाई को कोई भी हाथ नहीं लगा सकता, मेरे वली चाचू भी नहीं। चाचू चाचू छोड़े मेरे भाई को। मैं गुस्से से धारते हुए इन्हें पकड़कर रोकते हुए पीछे करने लगा, जबकि बुराक दीवार को थामे सीधा होकर घूमा। ये बुराक मुंह सीकर क्यों बैठा है? पूरा चेहरा जख्मी कर लिया था। छोड़ो मुझे। चाचू ने मेरी गिरफ्त से अपना बाजू छड़वाने की कोशिश की, मगर मैं भी आज सारी जान मारकर इन्हें रोक कर ही रखूँगा। आखिर उन्होंने इतनी बड़ी जुर्रत की कैसे? वली, खुदा के लिए मेरा भतीजा है, आपको गलत फहमी हुई होगी। फुप्पो रोते हुए सामने आई। फुप्पो मेरी कभी ज़िंदगी में नहीं रोई। मेरी फुप्पो जज्बाती टाइप की थी ही नहीं, जैसे मेरी मम्मी बात बात पे घबरा कर रो दिया करती थी या डांटती थी। वो बड़ी कूल माइंड वाली थी, तो इस तरह से इनको रोते हुए तकलीफ़ में देखकर वो भी चाचू के भयानक रूप को मेरे दिल को कुछ हुआ। कोई मेरी फुप्पो को रुला कर दिखाए, फिर से मैं भूल जाऊंगा वली चाचू मेरे फुप्पा और पापा के जिगरी भाई जैसे दोस्त हैं। मेरी बेटी के बिस्तर पे मौजूद ऊपर चढ़ा हुआ था और तुम्हें अभी भी गलत फहमी लग रही है? तुम रेपिस्ट को सपोर्ट कर रही हो? चाचू अब फुप्पो के ऊपर चीखे। स्टॉप इट, मेरा भाई रेपिस्ट नहीं है चाचू। मैं गर्राया। इतना बड़ा इल्ज़ाम? मेरा भाई फ्लर्ट हो सकता है, एक नंबर का कमीना इंसान हो सकता है, शरारती हो सकता है, मगर रेपिस्ट? इतना बड़ा और घटिया इल्ज़ाम मैं बर्दाश्त नहीं कर सका। मैं अपने चाचू के सामने आया। मेरे भाई को आप हाथ नहीं लगाएंगे चाचू, और मेरी फुप्पो पे आप आइंदा नहीं चीखेंगे। मैं सारी तमीज़ और अच्छाई भूल जाऊंगा फिर, मैंने सर्द लहजे में कहा, और वो होनो करते हुए तलखी से हंसे। तो क्या है फिर? बताओ मुझे अलान मुस्तफ़ा। माना कि मैं पहले अंग्रेज़ था, मगर इतना बगैरत नहीं था। जब नॉन मुस्लिम था तो हमारे लिए कज़न सगी बहन होती थी, मगर अब इतनी अकल और समझ बूझ तो है कि हमारे मज़हब में सिर्फ बहन ही सगी होती है, और ये पैदाइशी मुसलमान मेरी बेटी की इज्जत पे नक़ब लगाने वाला। मेरे शौहर है डैड, प्लीज़ बस कर दें, रुक जाएं प्लीज़ प्लीज़। दुआ जो पता नहीं किस कोने में थी पहले बाप के सामने आई और पैर पकड़कर रोते हुए एतराफ़ करने लगी, और इस बार साख्त होने की बारी वली चाचू की थी। फजर फुप्पो ने तो अपना सर पकड़ लिया, और अलीज़े आपी तो बेचारी पहले ही रो रो कर इस मंज़र को न जाने कैसे बर्दाश्त कर रही थी। दुआ, ये क्या किया तुमने?
پھپھو تیزی سے بولی جبکہ دعا باپ کی ٹانگ سے لپٹ کر بس رونا شروع ہو گئی اور براق سیدھا ہوتا سامنے ٹیبل سے ٹشو نکال کر اپنا منہ صاف کرنے لگا۔ اسے پلیز کچھ مت کہیے گا، اس نے میرے زور دینے پہ یہ شادی کی، اگر قصوروار ہے تو وہ نہیں میں ہوں۔ جو بھڑاس نکالنی ہے میرے اوپر نکالے۔ اگر چاچو آپ کا دل نہیں بھرا تو میں ابھی بھی حاضر ہوں۔ یہ سب میری ضد پہ ہوا، دعا تو ایسا چاہتی ہی نہیں تھی۔ اور پھڈے کے شوقین براق مصطفیٰ نے اور پھڈا کریٹ کر دیا۔ میں نے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا، اور اگر آپ میری بیوی پہ اسی طرح ہاتھ اٹھائیں گے جس طرح میرے اوپر اٹھایا تو آئی ایم سوری، میں یہ بات برداشت نہیں کروں گا، اسے اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ اس لیے نہ آپ اس سے اونچی آواز میں بات کریں گے نہ اسے قصوروار ٹھہرائیں گے۔ غلطی میری ہے تو سزا مجھے ملنی چاہیے، دعا کو نہیں، اس نے گلا کھنکارتے ہوئے کہا، اور دعا نے پٹ سے آنکھیں کھول کر سامنے دنگ ہو کر براق کو دیکھا۔ وہ ایسے کیوں دیکھ رہی ہے؟ ظاہر ہے وہ اب اپنی بیوی کو بچائے گئی، آخر اس کی رگوں میں پاپا کا خون دوڑتا ہے۔ میں اس سے obsessed تھا اور میں کچھ غلط نہیں کرنا چاہتا تھا تو میں نے نکاح کر لیا، ورنہ میں اسے ہاتھ لگانا حرام سمجھتا تھا۔ چاچو اور پھپھو، یہ ڈائلاگ تو سنا سنا لگ رہا ہے۔ او ہاں، کمینے نے میرے اندر کے ڈائلاگز چرا لیے۔ کچھ بھی نہ چھوڑنا تم۔ براق مصطفیٰ، تم ہمیشہ مجھے کاپی کرنا، کاپی کیٹ نہ ہو تو۔ اس نے تو کمال کر لیا اور میں ابھی تک سکندر بھا کو خوش نہیں کر سکا۔ میری ریا کو بھی اس کی وجہ سے چھوڑ آیا۔ پتہ نہیں سکندر بھا میرے بارے میں کیا سوچ رہے ہوں گے، یقیناً پازیٹیو سوچ تو نہیں ہوگی۔ وہ سب تو ٹھیک ہے، مگر اب کرنا کیا ہے؟ میں اب بولا، اور سب نے مجھے دیکھا جیسے میں الو کا ڈیش تھا جو یہ سوال پوچھ رہا تھا۔ مجھے بھی عنقریب اپنا ایسا ہی فیوچر نظر آ رہا ہے۔ بختاور حداد سے مل چکی تھی۔ اس نے اور سکندر نے وہیں سٹے کرنا تھا، جبکہ ارہا رمشا سیدھا حداد کے گھر جائیں گے۔ بچے اب پریشان ہو رہے تھے۔ فردون کی تو نہ جانے کتنی کالز آ چکی تھی کہ ممی پاپا اور صوفی آخر کہاں چلے گئے ہیں۔ ایرو نے کہا کہ پاپا اور آپی چلے جائیں، وہ نانا کے ساتھ آج ہاسپٹل سٹے کرے گی۔ تو سکندر نے اسے سمجھایا، تم آلریڈی اپسیٹ ہو، میں نہیں چاہتا مزید دماغ خراب کرو۔ آئندہ ایسا روپ دوبارہ نہ دیکھوں۔ اگر میری جگہ لینی ہے تو مضبوطی سے کام لینا ہے۔ انہوں نے اس کے رکنے کے مشورے پہ ہاتھ اٹھا کر کہا، مگر پاپا، آپ کی جگہ تو میں نہیں لے سکتی، مگر آئی پرومس اب روں گی نہیں، مگر آپ اور آپی بھی کافی تھک گئے ہیں۔ ہم ٹھیک ہیں، اب کوئی بحث نہیں۔ جاؤ اپنی ماں اور بھانجے بھانجیوں کا اچھے سے خیال رکھنا، اور زیادہ جلدی آنے کی کوشش نہ کرنا، نیند اچھی لینا، میں جانتا ہوں تمہیں۔ لیکن پاپا، ڈونا پرنسس، یہ میرا ڈائریکٹ آرڈر ہے، فالو اٹ۔ سکندر نے ڈانٹا اور حکم دیا۔ اب ارہا لب کاٹے حکم کے تابع تھی۔ اگر وہ کاپو کا حکم نہیں مانے گی تو باقیوں کے آرڈرز کیسے برداشت کرے گی؟ اوکے کاپو، اس نے ایک سپاہی کے انداز میں سلوٹ مار کر واپسی کی طرف جانے کے بجائے سیدھا CCU کے سامنے پہنچی اور اس کی کھڑکی کے شیشے پہ ہاتھ رکھ کر دور اندر موجود اپنے نانا کو بستر پہ دیکھ کے، وہ بھی بہت سارے تاروں میں جھکڑے اور آکسیجن ماسک میں، پھر سے رونے والی ہو گئی۔ پتہ نہیں نانا کو ایسے دیکھنے سے لگتا تھا اندر موجود اس کے اندر کا طاقت سے طاقتور لیڈر کہیں جا سو جاتا۔ نانا نے اس کے چھوٹے سے چھوٹے اور بڑے سے بڑے زخم پہ مرہم رکھا، اور اپنے نانا مموعہ کو ایسے دیکھنا کون سا آسان کام تھا۔ وہ آج کے دن بہت کمزور ظاہر ہوئی، مگر آج پہلی بار اسے افسوس اور غم نہیں تھا۔ کبھی نہ کبھی وہ لمحہ آتا ہے جہاں آپ خود کو ٹوٹتا ہوا دیکھ کر شرمندہ ہونا یا افسوس نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب آپ کو اللہ بتاتا ہے چاہے کچھ بھی تم ہو، جتنی بڑی سی بڑی طاقت اور شے کیوں نہ بن جاؤ، ہو تو تم انسان، اور تم روز ٹوٹ کر ہوگے اور روز خود کو جوڑ کر زندگی میں آگے بڑھو گے۔ بہترین بنتے ہو یا بدتر، اس کے ذمہ دار انسان ہی ہیں۔
زندگی میں آگے اور بھی مشکلیں آئیں گی، بس گھبرانا نہیں، اور آگے ٹوٹ بھی جاؤ تو امبیرس نہ ہونا۔ کوئی بات نہیں، یہ بھی برے دن کی طرح تھا، گزر جائے گا یہ احساس۔ پتہ ہے نانا موا، مجھے لگا تھا میں بہت مضبوط ہوں، کوئی مائی کا لال میری کمزوری میرے سامنے لائے گا، میں تب بھی برداشت کر لوں گی، معاملے کو ہینڈل کر لوں گی۔ مگر جب آپ کی خبر آج سنی تو مجھے پتہ لگا میں تو ابھی بڑی نہیں ہوئی، میں تو وہی 2.5 سال کی ایرو ہوں جو بس کاپو بننا چاہتی ہوں۔ مجھے بس یہ لگتا ہے میں کہہ سکتی ہوں، بن نہیں سکتی۔ مجھے آپ سے بہت زیادہ پیار ہے نانا مموا، مجھے سب سے ویسا ہی پیار ہے، مگر مجھے آپ سے اسپیشل والا ہے۔ میں سمجھتی ہوں محبت کا بریک اپ یا اس کا کھونا پھر بھی انسان برداشت کر لیتا ہے۔ جو دوستی کا رشتہ ہوتا ہے نا، وہ اندر تک زخمی کرتا ہے۔ محبت سے بہت سی باتیں نہیں کہہ سکتے، دوست سے کہتے ہیں۔ وہ شیشے میں ہاتھ اور ناک ٹکائے نانا سے مخاطب ہوئی۔ وہ ابھی سو گئے تھے، آپ ہی نے بتایا تھا، غنودگی میں تھے۔ ہلکی سی باتیں کرنے کی کوشش کی مگر ہمت نہیں ہوئی۔ آپ نے چھوٹی سی ایرو کی زندگی بچائی تھی نانا، کم سے کم مجھے دھوکہ مت دیجیے گا۔ میری آپی کو دھوکہ مت دیجیے گا، اپنے 4 پیارے نمونوں کو دھوکہ مت دیجیے گا پلیز۔ آپ نے مجھے رشیا کی کاپو بنتے ہوئے دیکھنا ہے، آپ نے مجھے الان کے ساتھ خوشی خوشی رخصت کرنا ہے، اور آپ نے میرے لیے ایلی کو پاپا کے آگے ڈیفینڈ کرنا ہے، کیونکہ میرے ایلی نے آج مجھے بتا دیا وہ مجھ سے سچی محبت کرتا ہے۔ وہ واقعی اپنا دل آپ کو دے سکتا تھا، اسے کہنے کی ضرورت نہیں تھی۔ مجھے آج سے پہلے کبھی اپنے انتخاب پہ فخر نہیں ہوا، مگر آج ہوا ہے۔ وہ بہت اچھا ہے، اور اب مجھے لگتا ہے اب میں اس کے بغیر بھی نہیں رہ سکوں گی۔ ارہا ساری باتیں اپنے نانا سے کہہ کر پیچھے ہٹی اور واپسی کے لیے نکل رہی تھی، جب کسی نے روکا۔ مس ایروشکا۔ ارہا کے قدم جم گئے اس نام پہ۔ ایروشکا؟ اس نے گردن گھما کر دیکھا تو ہل نہیں سکی۔ کسی نے پھولوں کا گلدستہ پکڑا ہوا تھا، مگر یہ کیا، مرجھائے ہوئے ٹیولپ، یعنی ڈیڈ فلاورز؟ اس پھول لانے والی کی شکل نظر نہیں آ رہی تھی۔ ارہا تیزی سے اس کی طرف بڑھی تو اس بندے نے اپنی شکل دکھائی۔ وہ کوئی عام سا یہاں کا ہی رہنے والا شہری تھا۔ میم، یہ کسی نے آپ کو دینے کو کہا۔ کیا آپ ہی ایروشکا ہیں؟ اور ارہا اسے دیکھتی رہ گئی۔ اس نے تن سے اس آدمی کو اور پھر ان مرے ہوئے پھولوں کو دیکھا۔ کون ہو تم؟ اور کس کے کہنے پہ یہ لائے ہو؟ کس نے دیے ہیں تمہیں؟ اور جواب صحیح سے دینا، ورنہ جانتے نہیں ہو مجھے اور میرے باپ کو۔ میں تو نرس اسسٹنٹ ہوں یہاں کا، ہمیں یہاں پہ سب لے کر آنا الاؤڈ نہیں ہوتا، مگر اس نے بھی آپ کی طرح دھمکی دی۔ اس بندے کے چہرے پہ بارہ اور ٹھنڈے پسینے چھوٹتے دیکھ کر ان مرے ہوئے پھولوں میں بھی کوئی نوٹ تلاش کرنے لگی ارہا۔ کوئی نوٹ؟ اور اس بندے کو دیکھا؟ اسی لمحے اس کا فون بز ہوا، چیک کیا تو ان نون نمبر سے اسی کمینے کا تھا۔ تو کیا تمہارے نانا ایکسپائر ہو گئے ڈارلنگ؟ اور ارہا دانت پیستے رہ گئی۔ ساری مصیبت ایک طرف، یہ کون منوس ہے جو کہ جن کی طرح ہر جگہ تھا بھی اور نہیں بھی، اور جلے پہ نمک چھڑکتا تھا۔ جاری ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی قسط پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ مور ٹوسٹ اینڈ ٹرنز آر گوئنگ ٹو کم، اور جو آپ نے 1-2 سنیک پیکس کے سینس دیکھے، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں آیا، یہ نہیں آیا، سب آ رہے ہیں، آہستہ آہستہ سب کر کے آ رہے ہیں۔ اور جن کو مرتضیٰ کا انتظار تھا وہ بھی ایک ہینٹ دے دیتی ہوں کہ نیکسٹ والے ایپیسوڈ میں مرتضیٰ کی بھی انٹری ہو رہی ہے۔ اینڈ فائنلی آفٹر دا انٹری آف مرتضیٰ مینی تھنگز آر گوئنگ ٹو چینج، اور بہت چیزیں بدلنے لگی ہیں اب ایروشکا میں آہستہ آہستہ۔ تو ایروشکا کو آپ کو پڑھتے ہوئے ایک طرح سے لگ رہا ہوگا کیونکہ میں تھوڑا تھوڑا اور ایک دن چھوڑ کے کر رہی ہوں بیکاز آف مائی روٹین، بٹ انشاءاللہ سپٹمبر میں میری کوشش ہے کہ تھوڑا سا لینتھ جو ہے ایروشکا کی بڑھا دوں، نہیں تو یا تو ڈیلی بیسس پہ، بے شک چھوٹا ہی ہو لیکن اب پھر میں ڈیلی بیسس کا ہی حساب کتاب کروں۔ سپٹمبر میں میں دیکھتی ہوں کیا روٹین بنتی ہے، تو انشاءاللہ وی آر گوئنگ ٹو برنگ لاٹ آف تھنگس، تو بڑا مزہ آنے والا ہے، تو اسٹے ٹیون رہیے گا، اور پلیز ایروشکا کو سٹارٹ کر دیں۔ اگر کسی نے پہلی قسط پڑھی ہے، جو بھی پڑھی ہے، یا
کوئی ابھی آپ کا فرینڈ نہیں پڑھ رہا ویٹ کر رہا ہے کمپلیٹ ہونے کا، کمپلیٹ اسی میں ہوگا. تو اگست تک جو ہے وہ شروع کے 25 ایپیسوڈز آپ لوگ پڑھ لیں جس سے پڑھنا ہے، اس کے بعد ہائڈ کر دیے جائیں گے. ٹھیک ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں پھر اگلی قسط میں. اللہ حافظ.